السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عبیدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں روس کا تیسرا کیپٹل تاتارستان اس کی پوسٹ لائیوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرع لی صدری و یاسر امری وقدۃم اللہ ثانی یفت ہو کولی الم صلیٰ محمدن و اعلیٰ علیہ محمدن کما صلی علی ابراہیم, ابراہیم انکا و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ انََََََََََق حمید مجید اللہم بارک اللہ محمد و اعلی علیہ محمدن کما بارکتا تعلیٰ ابراہیم و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ نکا حمید مجید جی ہاں تو اس کا سلسلہ ایسا ہے کہ تاتارستان کی تاتاری آبادی کا مذہب اسلام ہے اور زیادہ تر لوگ اہل سنت عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں لیکن شیعہ بھی خاصی تعداد میں آباد ہیں جبکہ ایک چھوٹی سی اقلیت کیراشین تاتار مسیحی ہیں اس کی تاریخ کچھ یہ یوں ہے کہ اس کی سرحدوں میں سب سے پہلی معلوم ریاست وولگا بلغاریہ تھی جو سات سو عیسوی سے بارہ سو اڑتیس تک قائم رہی ایک ترقیافتہ تجارت پیشہ قوم تھی جس کے تجارتی تعلقات اندرونی یوریشیا مشرق وسطیٰ اور بحیرہ بالٹک کے علاقوں سے تھے اس ریاست نے اپنی آزادی کو سوری گلا دلا خراب ہو رہا ہے آس پڑوس کی سلطنتوں کے دباؤ کے باوجود برقرار رکھا تاتارستان میں اسلام ابن فضلان کے اس علاقے میں نو سو بائیس میں سفر کے دوران بغداد کے مبلغین کے ذریعے پہنچا وولگا بلغاریہ کو منگول فوجوں نے بارہ سو تیس میں فتح کیا اور پھر ولگا بلغاریہ کے باشندے باشندوں کے ہاتھوں یہاں کی ریاست قائم ہوئی اس کا نام اردو زرین رکھا گیا یہ چونکہ ترکی سے تعلق رکھتے تھے زیادہ تر اردو زرین کے سپاہی تو یہ منگول سپاہیوں اور ان کے ساتھ مقامی آباد کاروں کے ساتھ گھل مل گئے جو کہ ایک مختلف زبان بولتے تھے جسے کپ کاچ کپ چاک کہتے تھے اور یہ زبانیں مل گئیں اس دوسرے نظریے کے مطابق اس عرصے میں کوئی نسلی تبدیلی نہیں ہوئی سوائے اس کے کہ بلغاریا کے لوگ بلغارین جو تھے وہ بھی تاتاری زبان بولنے لگے سن چودہ سو تیس عیسوی میں یہ علاقہ دوبارہ خانان قازان کی شکل میں آزاد ریاست بن گیا اور اس کا صدر مقام قازان دریائے کے کنارے بلغارین دار الحکومت قرار پایا دارالحکومت کو پندرہ سو پچاس عیسوی میں زار روس ایوان چہارم کی فوجوں نے فتح کیا اس کے ساتھ ہی روسیوں نے مسلمانوں پر مظالم کے پہاڑ توڑ دیے تاتاری مسلمانوں کی آبادی کا تیسرا حصہ مار ڈالا گیا بارہ یہ ایک تکلیف دے وہ ہے اس کو میں اسکپ کر رہی ہوں تمام مساجد گرا دی گئیں اور روسی حکومت نے مساجد کی تعمیر پر پابندی لگا دی یہ تو آپ کو خود بھی معلوم ہے کہ قرآن رکھنا رکھنے پہ پابندی تھی سزائے موت تھی قرآن رکھنے پر تو سزا موت تھی زار روس ایوان چہارم نے تاتاری مسلمانوں کے نشان حلال کو جرجہ گھروں میں سلیب, سلیب کے نیچے لگانے کا حکم دیا اور اس کو مسلمانوں پر مسیحیوں کی فتح قرار دیا آج بھی روس کے تمام پرانے بہت سے نئے جرجہ گھروں میں سلیب کے نیچے چاند کا جو ہے نشانی ہے وہ نیچے ہوتی ہے اور یہ مسلمانوں کو سلیب کے نیچے چاند لگانے کی وجہ معلوم ہی نہیں بہرحال تاتارستان کے علاقے سائیبیریا میں پندرمی صدی کے وسط سے حالانکہ مسلمانوں کا غلبہ ہوتا رہا لیکن بہرحال وہ وہ بھی ہوتے رہے ان کو تحت ایک بھی کیا جاتا رہا لاکھوں مسلمانوں کو لیکن تاریخ اس بارے میں خاموش ہے اور ایک وقت تھا جب مسجدیں گرا دی گئیں ان کی جگہ گرجے قائم ہو گئے نئی مسجدیں بنانے پہ پابندی ہو گئی لیکن اس کے بعد اٹھارویں صدی کے تک تو یہ کیفیت رہی لیکن جب ملکہ کیتھسائن دوم نے اپنا وہ شروع کیا یعنی حکومتی دور تو اس نے کیتھسائن نے سترہ سو چھیاسٹھ میں سترہ سو ستر تک ستر مسجدوں کی تعمیر کا حکم دیا اور خود سرپرستی کی سویت اتحاد کے خاتمے کے بعد تاتارستان ایک نیم خود مختار جمہوریہ بن گیا اس وقت قازان شہر کی کریملن میں کل شریف مسجد دوبارہ تعمیر کی گئی یاد رہے کہ کل شریف مسجد جو ہے وہاں کی مشہور زمانہ مسجد ہے آج کے تاتارستان کی سرحدوں میں سب سے پہلی معلوم ریاست ولگا بلغاریہ تھی تاتار قوم نے ایدل اور آل کے نام سے ایک آزاد ریاست قائم کی جس میں انہوں نے انہیں عارضی کامیابی بھی ملی یہ سن انیس سو اٹھارہ اور سن انیس سو بیس کی روسی خانہ جنگی کے دوران یہ سب ہوا لیکن انقلاب کی کامیابی ملنے کے بعد بعض شویقوں نے اس ریاست کو ختم کر دیا اور ستائیس مئی کو تاتار خود مختار سوویت جمہوریہ کے قیام کا اعلان کیا تاتارستان مادنی اور قدرتی وسائل سے مالا مال علاقہ ہے اس کے قدرتی وسائل میں تیل گیس جپسم اور کئی دوسرے معدنیات کے خزانے موجود ہیں جبکہ تیل کے ذخائر کے لیے بتایا جاتا ہے کہ ایک ارب ٹن سے بھی زیادہ ہیں وفاق روس کے امیر علاقوں میں سے ایک ہے اس کی بنیادی وجہ اس کے تیل کی سنت ہے سن انیس سو ساٹھ کی دہائی میں تاتارستان سوویت اتحاد کا سب سے زیادہ تیل پیدا مہیا کرنے والا علاقہ تھا سنتی مصنوعات تاتارستان کی جی ڈی پی کا پینتالیس فیصد پیدا کرتی ہیں بہت زیادہ ترقیافتہ سنتوں میں پیٹرو کیمیکل ہیوی ٹرک, ٹرک بنانے کی سنت ہے تاتارستان،, تاتارستان میں آمد و رفت کا نظام بہت جدید ہے سرکیں شاہراہیں ریلوے لائنیں جہاز رانی کے قابل دریہ دریائے یہ سب کے سب یہاں پر اس کی معیشت کو سنبھالے ہوئے ہیں تاتارستان کی ریلوے لائنیں ہیں بہترین ریلوے لائنیں ہیں بہترین سڑکیں ہیں بہترین شاہراہیں ہیں آمد رفت کا نظام ہی بہت جدید ہے اور جہاز رانی کے قابل دریا ہیں اور بہترین بحری جہاز ہیں اور یہ سب کے سب مل کر تاتارستان کی بہترین معیشت کو ترقی دینے میں معاون اور مددگار ہیں یہاں خوب یہ میلے وغیرہ لگتے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میلہ لگا ہوا ہے رنگ برنگی فراکیں پہنے ہوئے بچیاں ہیں اور مرد سفید لباس میں ہیں لڑکیاں بھی سفید و گری لباس میں ہیں دیدہ زیب ملبوسات پہننے والے لوگ ہیں یہ اور ان کے یہاں خوب میلے ٹھیلے لگتے ہیں مختلف مواقعوں پر جس میں مرد بھی ڈانس کرتے ہیں عورتیں بھی ڈانس کرتی ہیں اور لیکن کوئی چیز بھی تہذیب سے ہٹ کر نہیں ہے سب تہذیب کے اندر ہے زندگی کو خوبصورتی سے بسر کرنے والے لوگ ہیں کیونکہ پیسہ ہے نا انسان کا پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے تو پھر وہ ساری مستیاں کر سکتا ہے جہاں روزی روٹی کے لیے ہی لالے پڑے ہوں جیسے پاکستان ہے تیسری دنیا کے میں سمجھتی ہوں پاکستان آج کل تیسری دنیا کا سب سے گرا ہوا ملک ہے جس میں کہ بنیادی ضرورتیں ہیں اس کے لیے پورا کرنا محال ہو گیا ہے مہنگائی کا یا عالم خاص طور سے کھانے پینے کی اشیاء کو جس طریقے سے تباہی سے دوچار کر گیا ہے ایک تو سیلاب دوسرے یہ کہ ہمارے ماشاءاللہ سبحان اللہ مہربان حاکم تو اللہ تعالیٰ سب کو نیک توفیق دے اور ہمارے وطن کو اس بحران سے نکالے جلد سے جلد تاکہ ہم بھی ہمارا وطن بھی ہمارے وطن, بھی, ہمارے وطن کے لوگ لوگ بھی اسی خوبصورتی سے انجوائے کر سکیں جیسا کہ یہ تاتارستان کے لوگ کر رہے ہیں دیکھیے کتنے خوبصورت لباس ہیں سر بھی ان کے اسی لباس کے اس سے ٹوپیاں بنی ہوئی ہیں کھانے پینے کی اشیا ہیں مرد بھی ٹوپیاں پہنے ہیں خاص طریقے کی یہ کہ کون سا پتہ نہیں کون سا میلہ ہے بہرحال خدا کا شکر ہے احسان مولا کا کہ یہاں پہ زندگی سکون سے پروردگار عالم میرے وطن کو بھی سکون کامل عطا فرمائے آمین سم آمین الہی آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ طیبین الطاہرین یہ بچے کھیل رہے ہیں آخر میں خدا حافظ